محبت کا ناگی
يا رب حق سيد كونين مصطفى يا رب
سيد کون ہے مصطفیٰ یا رب بحق کے سید کون ہے مصطفیٰ آشاف معاصی و آمن بائے عطا آشاف معاصی و آمن بائے عطا یا رب بحق کے شاہ نجف آ کے آمدہ یا رب بحق کے شاہ نجف آ کے آمدہ ارشاد اوتبال کو یسین حل عطا اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے یا رب بسوز سینہ افغان فاطمہ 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 یا رب آہ نالائے آ سرور النساء یا رب آہ نالائے آ سرور النساء یا رب حرمت حسنین ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے حسنین ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اللہ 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 اللہ